Sir, हमारे सब कॉन्टिनेंट की हिस्ट्री में मोहम्मद बिन कासिम when he conquered Sindh at the age of 17. If he was in school, he would have been doing FSC at this age. Or can we say that education system is keeping us in iron chains? ये एक छोटी सी केस स्टडी आपने बताई है। मोहम्मद बिन कासिम, मतलब इस जवाब में कोई ये ना एतराज करे कि नहीं असल में उसकी एज पता नहीं क्या थी, डजेंट मैटर। मगर आप नोटिस करें हर 100 साल, दो दो साल का भी आप एक क्लस्टर ले लें, स्लाइसिस बनाएं और देखें कि इफेक्टिव एज के ऊपर कहाँ से जो है ना कि इंसान अपनी एफिशिएंसी की डायग्राम प्लॉट करना शुरू कर रहा था। लेट्स से 300 years ago, 600 years ago, जैसे 1000 years ago। और आजकल 30 साल का बंदा कंफ्यूजन में बैठा, अपने सोफे पे बैठा एक्सबॉक्स खेल रहा है। सो और वेट कर रहा है कि कब मुझे कोई वही आएगी और मुझे पता चलेगा टोटल क्लैरिटी ऑफ वर्ल्ड व्यू क्या है और मेरा यूनिवर्सल प्लेसमेंट मेरी कहाँ है। वन वीडियो टू अदर वीडियो, वन बुक टू द अदर बुक। उसको ना बीवी मैनेज करनी आती है ना बच्चे मैनेज करने आते हैं। उसको अपने आप ना आप ही नहीं मैनेज करना आता तो किसी और के हक मैनेज करेगा। ये बड़े मैंने कोरिलेशंस लगाने की कोशिश की है, 10 साल 12 साल बड़े लोगों से बात की कि मल्टीवेरिएट डायग्राम है। ऑफ कोर्स इतना तो आसान नहीं होता ऐसे कंक्लूजन ड्रॉ कर देना, मगर इससे बड़ा और इफेक्टिव फैक्टर कोई नहीं कि जो ये एजुकेशन सिस्टम का निज़ाम जब से शुरू हुआ है ना, तब से हमने डम कर दिया इंसान को, बहुत डम कर दिया और लेथार्जिक कर दिया है। कॉग्निटिव ईज इसके अंदर इंट्रोड्यूस की है, मेंटल फटीग उसके अंदर डाली। मसला तो बहुत बड़ा है। आप अभी इट्स टू सून फॉर मी टू एक्चुअली गिव यू रिजल्ट्स, मगर होम स्कूल हुए हुए बच्चे वर्सेस इस एजुकेशन और प्योर होम स्कूल, वो वाले नहीं जो हाइब्रिड मॉडल में होम स्कूलिंग कहते हैं। क्योंकि होम स्कूलिंग भी कहते हैं पढ़ा स्कूल ही रहा होता है, और बस माँ बाप समझते हैं बच्चा स्कूल जा नहीं रहा तो वो होम स्कूल हो रहा है, उसको नहीं होम स्कूलिंग कहता मैं। ऑर्गेनिक एजुकेशन सिस्टम में जिसे कहता हूँ ना, उसके थ्रू अगर पला हुआ बच्चा है तो वो 18-19 साल तक वो वाली इफेक्टिविटी दिखाने चाहिए जो आजकल का 45 48 में जो शऊर आ जाता है, जो पुख्तगी आती है सोच की, वो 18-19 में आ जानी चाहिए। ये पहले आ जाती थी। बड़े आर्ग्यूमेंट्स आएंगे, आते रहे हैं मेरे ऊपर कि नहीं वो पहले तो चूंकि डेथ रेट हाई था तो मोर्फिक रेजोनेंस थी, वो लैप्स रिलैप्स करेगी। बड़े मसाइल आते हैं, मुझे टेक्निकल जार्गन इस्तेमाल नहीं कर सकूंगा मैं यहाँ पे, आपको समझ नहीं आएगी। मगर अगर मोर्फिक रेजोनेंस जो है ना वो हर स्किल को बढ़ा रही है तो ये सोचने की स्किल को डेंस कैसे कर रही है? दैट्स माय आर्ग्यूमेंट। सो इट्स अ बिग प्रॉब्लम। एजुकेशन सिस्टम से जितना दूर रह सकते हैं अपने आप को उतना दूर रखें इस वाले सिस्टम से। ये तो नाकारा बनने की ट्रेनिंग है और कुछ भी नहीं। गुलाम, जहनी गुलाम बनाने के लिए इससे अच्छा सिस्टम मैंने नहीं देखा आज तक। और आपको नहीं यकीन तो आप खुद सोच लें, बच्चों को स्कूल से उठाने के पीछे जो सोच आएगी उस सोच को लिखें जरा पेपर पे, आपको पता चल जाएगा आप किसके गुलाम हैं, तो किसकी सोच की। तो इट्स अ प्रॉब्लम ऑफ अ टोटली डिफरेंट नेचर। बहरहाल आपका सवाल बिल्कुल आपने दाग दिया, दिल पे जाके तीर लगाए उस सिस्टम के कि मोहम्मद बिन कासिम हो या कोई भी ऐसा लीडर जो पहले गुजरा हो, उसकी इफेक्टिव एज देखें तो आपको पता चलेगा उसका जो बेल कर्व प्लॉट होगा ना, उसकी बहुत डिफरेंट किस्म के इंटरवल्स प्लॉट होंगे। उसकी effectivity would start at his early teens, late teens, and his epitome of, his own sense of achievement, वो उसकी 20s और 30s में आ चुकी होगी। और फिर वो अपनी स्किल्स बढ़ाएगा और वो हर इंसान के अंदर ये आला नस्ब हुआ, इसकी तनसीब तो बचपन से है कि बेहतर से बेहतर की तक दो करता जाए। अपने स्किल्स को ही बेहतर करता है इंसान, उसकी भी खैर ट्रेनिंग ही होती है आजकल, तो वो भी नहीं करता इंसान। दूसरा एक इसकी जो फ्लिप साइड है वो है सेटलमेंट साइकोलॉजी की। सेटलमेंट साइकोलॉजी बहुत बड़ी कर्स होती है। वो इसी मोटिवेशन को कर्ब करने के लिए इंसान अपने अंदर खुद ही एडजस्ट करता है। कैंसर होता है कि बस अपने आप को जहाँ पे भी है बस वहाँ पे सेटल करके बस नाइलिस्टिक हो जाए, बस ऐसा ही है, बस इसी घर में रहना है, बस यही काम है, यही मेरी रूटीन है। मैं नौकरी के भी इसीलिए खिलाफ हूँ। सेटलमेंट साइकोलॉजी को बहुत जल्दी दावत दे देती है। गिरना पड़ना ज़रूरी है,
انسان کا, تاکہ وہ سیٹلمنٹ سائیکالوجی سے باہر آئے. پین جو ہے نا, پین بائی ڈیزائن اللہ تعالیٰ نے ادھر اس پلانٹ ارتھ میں ڈالا ہوا ہے, تاکہ وہ انسان کو اونچا اڑائے اور بہتر کی طرف جائے. ورنہ تو ہم سیٹلمنٹ سائیکالوجی کے اندر آ جائیں گے, کیونکہ بیسکلی تو جنت کی مخلوق ہیں, تو کام تو نہ کرنے کے لیے 100 بہانے ڈھونڈتے ہی رہتے ہیں ہمارے وقت. سو اٹس کافی بڑا اسپیکٹرم ہے ان فیکٹرز کا. ان فیکٹرز کو مد نظر رکھ کے میں جواب دے رہا ہوں. میں اتنی لمبی, کیونکہ 5 منٹ کے آنسرز ہیں, تو میں زیادہ تو نہیں بتا رہا آپ کو, مگر بیسک سینس تو آپ کو کلیئر ہونی چاہیے کہ انسان کی اپنی نشو نما کے لیے, پوری انسانیت کے لیے, بنی نوع انسان کے لیے یہ بہت ضروری بات ہے کہ ان کو پتہ ہو کہ پین از an amazing instrument. Suffering is part of our growth. اور ٹراما جو ہے وہ بیسکلی آپ کی لانگ ٹرم بہتری کے لیے بہترین دوائی ہے. تو آپ اس طرح کے معاملات کو دیکھیں کہ جس طریقے کے آپ پرابلمس کو, بڑے پرابلمس کو دیکھیں, تو آپ کو پتہ چلے گا آپ کے کافی سارے معاملات جو ہیں نا وہ اس کے سلوشنس, اس کی ٹیکنیکس, ہاؤ ٹو مینیج دیم, ہاؤ ٹو لیو بائی دیم, یہ آپ کو پتہ چل جائے گا. اور ہم اس وقت کیا کر رہے ہیں, ہم نزاکت سے پریاں پال رہے ہیں اپنے گھروں میں, جو بس ان کی پر جل جائیں گے اگر ہلکی سی بھی ہوا لگی تو وہ اس کو کہتے ہیں نا, بعض کو مرغیوں میں رکھیں گے اور اس کو کنونس کر دیں گے تو ساری عمر نہیں اڑے گا. تو یہی کچھ ہو رہا ہے ایجوکیشن سسٹم. اور بڑے گندے قسم کے مسائل بھی ہیں, مگر سائیکولوجیکل ڈیتھ جو ہے نا وہ تبھی آتی ہے کہ جب کیپٹلزم میٹس دا کرنٹ ایجوکیشن سسٹمز ماڈلنگ. جب یہ دو اکٹھے ہوں گے تو نااہل ٹیچر کی پوری طریقے سے بھرمار ہوگی. کیوں نہ ہو, کیونکہ سستے ملتے ہیں. سستے ملیں گے تو کیا ہوگا, اسکول کو پروفیٹیبلٹی زیادہ ہوگی. تو جیسے ہی ٹیچر نااہل ہو جائے گا اور اس سسٹم میں ڈالیں گے, پھر دیکھ لیں کون بچا سکتا ہے آپ کو. پھر ساری عمر, باقی کے 30 سال, پہلے 30 سال پڑھائی گئے اس بیماری کو لگانے کے, باقی کے 30 سال صرف اور صرف ایک کام, اس بیماری کا جو وائرس ہے اس کو ریکور کیسے کرو. اندر تو اللہ کی بنائی ہوئی مشین ہے نا. یاد رکھیے گا, اسکول از اے, اس ایجوکیشن سسٹم از اے مین میڈ سسٹم. دس مشین جو یہ ہے یہ گاڈ میڈ سسٹم ہے. گاڈ میڈ سسٹم کو مین میڈ سسٹم کے تابع کریں گے تو ظاہر ہے ویل مچھلی کو شارک ٹینک میں ڈالیں گے تو ٹینک تو ٹوٹے گا ہی ٹوٹے گا نا. تو وہ پھر اس کے ٹوٹنے کی آوازیں ہسپتالوں میں جا کے سنیں, ان ماہر نفسیات کے پاس جا کے سنیں کس طرح خون نکلتا ہے, ٹسوے خون کے آنسو بہاتے ہیں جس طریقے سے. وہ اندر کی آوازیں. ڈپریشن از اے ویری بگ الارم کہ ہم کچھ اور سسٹم چلا رہے ہیں, اصل میں کچھ اور نظام ہونا چاہیے تھا. سو آئی ہوپ دس کورز دا بگر پارٹ آف یور کوشچن. میں نے آپ سے کہا نا, اتنے ڈیپ دل میں جا کے تیر کو آپ نے داغ دیا. چھوٹی سی ویڈیو میں تو نہیں میں بتا سکوں گا, مگر اتنا ایک آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ جتنی جلدی ہو سکے اور جتنا دور ہو سکے آپ اس نظام کو, اپنے بچوں کو اس نظام سے دور کریں. کہ جو نظام آپ کے بچوں کے اپنی ہی, جو آپ کی بھی ڈیمانڈ ہے بچوں سے, اوریجنل ڈیمانڈ جو ہے, اور بچوں کی بھی جو اوریجنل ڈیمانڈ کریٹ ہونی ہے, اس کو سب سے پہلے یہ ختم کر دے گا. مطلب اس کا آنسر کبھی بھی نہیں دے گا. اور جب وہ آنسر نہیں کرے گا تو سیلف اسٹیم شیٹر ہو جائے گی, سیلف ورتھ ختم ہو جائے گی. وہ پھر صرف اور صرف اپنے آپ کو لوگوں سے کمپیئر کرتا رہے گا اپنے آپ کو بہتر فیل کرنے کے لیے. اور بس اپنے سے بہتر بندے ملیں گے تو ڈپریشن میں جائے گا, بدتر بندے ملیں گے تو موٹیویٹ ہو جایا کرے گا. اسکرین اسکیلس کے اوپر وہ اسکیلس بھی وہ جو کہ ان کی استانی اور استادوں نے اسکول میں دیے, ان نااہلوں کے بنائے ہوئے خود ساختہ اسکیلس, جس کا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی اس مشین سے. تو مطلب اس لوز سچویشن, ملٹی آرگن فیلئر کہتا ہوں میں اس کو. ہر طرف سے آپ کو پھر کیا بچائیں گے, دل نکالیں گے تو بندہ مر جائے گا, گردے نکالیں گے تو کتنی دیر سروائیو کرے گا. بس آپ یہ چوز کرتے رہیں بس. اور یہ زیادہ تر لوگ یہ چوز کر رہے ہیں کہ ایسی کیا چیز ہے جو نکال دوں اپنے اندر سے, ایمپوٹیٹ کر دوں اپنے آپ کو. اس طرح تو نہیں ہونا نا. یہ کوالٹی آف لائف ہے. سوری, دس از اے بگ فیلئر آن مینی پارٹس. اینڈ ہو از ریسپانسبل؟ Parents are responsible for this. Is it going to take guts to make these kind of decisions? Well, now, yeah, it's going to take a lot of guts to take these kind of decisions. But once یہ decision لے لیا, اس کے بعد آپ دیکھیں دنیا کا رخ کس طرف کو لے کے جائیں گے بچے ہمارے. نہ لیا تو پھر وہی ہوگا جو چلتا ہے, اور بد سے بدتر کا سفر ہے. ابھی تو لیتھارجی, فٹیگ اور ڈپریشن ہے. کل پتہ نہیں کیا کیونکہ انسان کی مشین تو اندر سے تو بم تو پھٹے گا, بارود تو بھری جا رہے ہیں ہم نا.
وہ پھر کس لیول تک تابکاری پھیلائے گی آگے جا کے, مجھے تو یہی نہیں پتا کہ ابھی کیا ہونے والا. So is the education system wholly responsible for this? I know, I cannot just generalize this, but it is one of the most effective ways to kill the whole, concept of humanity and the race of human beings. It is one of the most effective bullets that they've ever made. تکے میں بنی تھی, میں بتا رہا ہوں آپ کو, میں نے بہت پڑھا ہوا اس کے بارے میں, مگر ظاہر ہے پھر شیطان تو ہر اس شورا کا حصہ ہوتا ہے نا, جس میں جہاں پہ انسانوں کی تباہی ہوتی ہے. تو دیکھ لیں پھر, بڑے بڑے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی بنا لیں کہ اس سسٹم کو چینج کرنا ہے انشاءاللہ.